سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں نے جاری مالی سال کے دوران 1.7 ارب ڈالرز مالیت کا زر مبادلہ ملک ارسال کیا ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی رپورٹ کے مطابق جولائی سے لے کر اکتوبر تک کے عرصے میں سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں نے 1.7 ارب ڈالرز مالیت کی ترسیلات زر کی۔ یہ شرح گزشتہ مالی سال کے اسی عرصے کے مقابلے میں 1.14% کم ہے۔ گزشتہ مالی سال کے ابتدائی 4 مہینوں میں سعودی عرب میں کام کرنے والے ورکرز نے 1.75 ارب ڈالرز مالیت کا زر مبادلہ ملک ارسال کیا تھا۔ مالی سال 2017-18 کے ابتدائی 4 ماہ میں سعودی عرب سے ترسیلات زر کا حجم 1.60 ارب ڈالرز رہا تھا۔ اعداد و شمار کے مطابق اکتوبر 2019 میں سعودی عرب میں کام کرنے والے ورکرز نے 420.80 ملین ڈالرز کا زر مبادلہ ملک ارسال کیا۔ گزشتہ سال اکتوبر میں مملکت سعودی عرب سے ترسیلات زر کا حجم 460.18 ملین ڈالرز رہا تھا۔